یہ محبت بھی کیا چیز ہے؟ نہ جینے دیتی ہے نہ مرنے دیتی ہے. رات دن اس کا چہرہ میری نظروں کے سامنے رہتا ہے. لاکھ بلانا چاہوں پھر بھی نہیں بلا سکتا. بس اب آپ لوگوں کا سہارا ہے, دعا کیجئے گا, کیونکہ اگر وہ مجھے نہ ملی تو مر ہی جاؤں گا. میوزک بائے DJ MR چھوٹی کھٹو.